لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللہ ہمارے بیٹھنے کو قبول فرمائے، سننے کو قبول فرمائے. سب سے پہلے ہم اسی خدا کو یاد کریں جس خدا نے ہمیں کھلایا اور پلایا اور پہنایا. اللہ کی قسم، اگر وہ نہ دیتا تو روٹی کا ٹکڑا بھی نصیب نہ ہوتا، وہ نہ دیتا تو پانی کا قطرہ بھی نصیب نہ ہوتا، وہ نہ دیتا تو یہ پہننے کے کپڑے بھی نصیب نہ ہوتے. اس لیے میرے پیارے دوستو، سب سے پہلے ہم اس رب کو یاد کریں جس رب نے اس پوری کائنات کو بچایا اور ہم کو ایمان کی دولت سے مالا مال کیا. اس لیے میری زبان پر نام ہوگا اللہ کا. میں آپ تمام سے کہوں گا کہ جب اتنے بڑے پیمانے پر آپ نے پروگرام کیا ہے اور اتنی محنت اور مشقت، جیسے مولانا ایوب صاحب فرماتے تھے، جانی اور مالی آپ نے برداشت کیا ہے، تو اب جس مقصد کے لیے ہم جمع ہیں، میں تمام بھائیوں سے کہوں گا کہ وہ ایک ساتھ مل جائے. اس لیے کہ بہت سارے بھائی دور بھی بیٹھے ہوئے ہیں اور درمیان میں جگہ کافی خالی ہے، تو وہ شیطان درمیان میں آ جاتا. اس لیے میں کہوں گا جتنے بھائی ادھر ادھر کہیں بھی کھڑے ہو، سب ایک ساتھ میں مل جائے. اس لیے کہ ہم اللہ کا ذکر کریں گے اور اللہ کی قسم، اللہ فرماتے تم زمین پر مجھے یاد کرو، میں آسمان پر تم کو یاد کروں گا. تو میرے پیارے دوستو، ہم سب کی زبان پر اللہ کہو، ہم سب کی زبان پر. ہاں، پیار محبت کے ساتھ ایک بار پھر کہو، ہم سب کا پیدا کرنے والا کون، ہم سب کو روزی دینے والا کون، ہمارا مشکل کشا کون، ہمارا حاجت روا کون. تو میرے پیارے دوستو، اس پورے ارادے کے ساتھ کہ اللہ نے کبھی ہم کو ذلیل نہیں کیا، اللہ نے کبھی ہم کو رسوا نہیں کیا. ارے اللہ نے کوئی رات ہم کو بھوکا نہیں سلایا، اللہ نے کبھی ہم کو پیاس سے اور پانی سے تڑپایا نہیں. میرے پیارے دوستو، ہم نے گرم چاہا، اللہ نے گرم چائے پلا دی. ہم نے ٹھنڈا چاہا، اللہ نے برف کا پانی پلایا. اللہ نے کبھی یہ نہیں پوچھا کہ میرے بندے 10 منٹ پہلے مجھ کو دھوکا دیتا تھا، اب مجھ سے کیا مانگتا. میرے پیارے دوستو، بڑا رحمان ہے، بڑا رحیم ہے، بڑا وہاب ہے، بڑا ستار ہے، بڑا تواب ہے. آج اسی کو ہم سب کو یاد کرنا ہے. تو میرے دوستو، میں کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعریف کروں گا، اس تعریف کے اخیر میں اللہ تو آپ کی زبان پر بھی. الحمدللہ الواحد المتوحد بالوحدانیت هو اللہ، الفرد المتفرد بالفردانیت هو اللہ، العزیز المتعزز بالعزت هو اللہ، القدير المقتدر بالقدرة هو الله، الأول هو الله، والآخر هو الله، الظاهر هو الله، الباطن هو الله، قبل كل شيء هو الله، وبعد كل شيء هو الله. الله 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 الله. اس خدا کو یاد کرے جس نے ہم کو ایمان دیا ہے، ساتھ میں کہے اللہ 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 اللہ. لا الہ الا اللہ. الا اللہ پر سب زور دے، کرنے دھرنے والا کون. لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا معبود الا اللہ، لا مطلوب الا اللہ، لا مقصود الا اللہ، لا مشهود الا اللہ، لا موجود الا اللہ، لا
بلند آواز سے اللہ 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 تبارک و تعالی ذکر کو قبول فرمائے. میرے پیارے دوستو، اللہ